اضافہ لازم ہے. آج 27ویں شب ہے اور آپ 26ویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں. اب یہاں کی بندشیں تقریروں کی حد تک تو صرف کل اور پرسوں کے لیے رہ گئی ہیں اور 29 کو کچھ نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی بارگاہ حضرت ابو طالب. تقسیم بھی مجھ سے مشکل ہے کہ اور کتنے اہم امور سورہ بنی اسرائیل میں رہ جاتے ہیں, مگر آج کی حد تک پھر ایک مرتبہ واضح کر دوں کہ شرافت انسان بندگی ہے, کمال انسانیت عبادت ہے, مقصد قلقت پرستش ہے اس اگانہ و اکتا کی جس نے خلق کیا ہے ہم سب.
اور اگر عبادت نہ ہو، بندگی نہ ہو، پرستش نہ ہو، تو پھر وہ انسانیت باقی نہیں رہتی ہے، بلکہ انسان اسی طرح سے جیتا ہے جس طرح سے کہ انعام جیتے ہیں، جس طرح سے کہ جانور جیتے ہیں۔ بندگی کمال شرافت انسان ہے، اور بندگی میں بھی وہ بندگی نہیں کہ جس کو خود آپ پسند کریں، وہ بندگی شرافت انسان ہے جو خود مرضی معبود ہو، یعنی اس نے یہ حکم دیا ہو کہ اس طرح مجھ کو آواز دی جائے، اس طرح مجھ کو پکارا جائے، اس طرح سے میری عبادت کی جائے، تو پھر وہ عبادت عبادت ہے۔ اور نہیں، اگر آپ نے اپنی پسند کے طریقہ عبادت کو جاری رکھا تو وہ عبادت تو کیا، وہ ایک طریقہ شرک ہو جاتا ہے۔ وہ ایک صورت شرک ہو جاتا ہے کہ اس کی خواہش، اس کا حکم یہ تھا، اور بندے کی خواہش یہ تھی، خواہشیں ٹکرائیں اور صورت شرک پیدا ہو۔ اس لیے معصوم نے کہا، اللہ کو اگر پکارنا بھی ہو تو انہی ناموں سے پکارو جو خود اللہ نے جن ناموں کو اپنے لیے پسند کیا ہے، اپنی طرف سے کسی نام کا اضافہ نہ کرو۔ اور دعا میں بھی یہی طے پایا کہ وہی دعا کرو جو آپ کے پاس منصوص بن کر آئے، نفس قطعی کے ساتھ آئے، تاکہ واقعی نورانیت پیدا ہو۔ حلال مشکلات مولا منزل دعا پر ہیں، یہ دعا منصوص ہے، اللہم نور ظاہری بطاعتک، پروردگار میرے ظاہر کو پرنور کر تیری عبادت سے، وہ باطنی بے محبت، اور میرے باطن کو پرنور کر تیری محبت سے، وہ سری لے دواؤں میں اتصال حضرت، اور میرے وجدان کو، میری حقیقت حیات کو منور کر دے کہ میں آن واحد کے لیے پھر تیری بارگاہ سے جدا نہ ہو سکوں۔ دعاؤں میں اتصال حضرت، اللہم اجعل بصری نورا وقلبی نورا وجوارحی نورا، پروردگار میری آنکھوں کو نور بنا دے، میرے کان کو نور بنا دے، میرے جوارح و اعضا کو نور بنا دے، میرے دل کو نور بنا دے۔ یہ طلب نور اور مقام ولایت۔ ایک اور مقام پہ عرض کر رہے ہیں کہ الہی حبل کمال الانقطاع الیک، یہ مفاتیح میں اعمال شعبان میں یہ دعا ہے، الہی حبل کمال الانقطاع الیک، میرے پروردگار مجھے عطا کر کمال انقطاع،
کہ سب سے کٹ کر میں تیرا ہو جاؤں۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، الہی حب لی کمال الانقطاع علی کمال انقطاع، قرآن میں تبتل ہے اور اسی سے بتول ہے کہ جو سب سے کٹ کر ایک ہی کی ہو جائے۔ الہی حبلی کمال الانقطاع علیک وانر ابصار قلوبنا بضیاء نظرها علیک، اور پروردگار میرے دل کی آنکھوں کو اتنا نور دے کہ تیری بارگاہ قدس تک یہ دل کی آنکھیں پہنچیں۔ حتی تخرق ابصار القلوب حجب النور، یہاں تک ہو جائے میرے مالک کہ یہ دل کی آنکھیں نور کے حجاب کو چاک کرتے ہوئے تیری بارگاہ تک پہنچے۔ آپ نے ہزار جذب و تصوف اس منزل ولایت پر قربان ہے، صدقے ہے کہ پا نہیں سکتے ہیں ان غوامض و حقائق کو کہ مولا نے کس انداز میں دعا کی ہے۔ دعا طلب ہے، دعا طلب ہے، دعا صلات ہے، دعا بندگی ہے، دعا شرافت انسان ہے، اور بغیر اس کے انسان کی زندگی قابل ذکر ہی نہیں ہے۔ سلسلے کلام میں عرض کر رہا تھا کہ کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس پر نماز کو واجب نہ کیا گیا، اور نماز کی صورتیں بھی بتلا دی گئیں کہ کہیں رکوع کا ذکر ہے، کہیں سجود کا ذکر ہے، ورکعی مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، کہیں وسجدی سجدہ کرو، کہیں وقنوتی قنوت پڑھو، قومو للہ قانتین، اللہ کے لیے کھڑے ہو قنوت کے عالم۔ اس آئے وافی ہدایہ کی تصریح کے بعد وہ مکاتیب فقہی جو اپنی نمازوں میں قنوت کو مناسب نہیں سمجھتے، وہ غور کریں کہ اس آئے وافی ہدایہ کے اور کیا معنی ہیں۔ وقوموا للہ، قیام کرو اللہ کے لیے اس عالم میں کہ تم قنوت کر رہے ہو، رجوع کر رہے ہو۔ تو اس طرح سے امام احمد ابن حنبل اور امام شافعی رحمت اللہ علیہما اور فرقہ عدلیہ امامیہ نے قنوت کو نماز میں ضروری جانا، لیکن امام مالک اور امام اعظم حضرت ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے قنوت کو جائز نہیں رکھا۔ اس کی ایک عجیب و غریب وجہ شاید یہ ہو، کیونکہ اتنے بڑے علماء کلام مجید کی آیت کی مخالفت تو نہیں کر سکتے، مگر چونکہ نص صریح کے مقابل میں ان کو فتویٰ دینا تھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ جس دور میں یہ علماء آئے تھے، یعنی امام مالک اور امام اعظم، یہ دونوں سینئر ہیں، یہ دونوں پہلے ہیں، امام شافعی ان کے مرنے کے بعد ہیں، پھر ان کے بعد امام احمد ابن حنبل ہیں، یعنی یہ دونوں جو بعد میں آئے ہیں وہ عمر ابن عبدالعزیز کے بعد آئے ہیں، جس نے منع کیا ہے کہ قنوت میں علی کو برا نہ کہنا۔ تو ممکن ہے امام اعظم کی نظر اس پہ گئی ہو کہ جس قنوت میں علی کو برا کہا جا رہا ہو اسی کو روک دو۔
اسی کو روک دو. تم میں سمجھتا ہوں کہ نیک نیتی کے ساتھ انہوں نے قنوت کو روکا, نیک نیتی کے ساتھ فتویٰ دیا, اور امام مالک بھی یہی کر سکتے تھے. اور امام مالک تو مدینے کے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ رسول قنوت پڑھتے تھے اور طویل قنوت پڑھتے تھے. مگر یہ کہ بعد میں دور امام شافعی کا آیا 150 کے بعد, یعنی جب یہ عمر ابن عبدالعزیز نے اعلان کر دیا تھا اور اس کے بعد طاقتیں بدل گئی تھی, بنی عباس کی حکومت آ گئی تھی, تو انہوں نے کہا نہیں, قنوت کے بغیر نماز نہیں, قنوت کے ساتھ. تو اس طرح سے وہ کون سا حکم ہے نماز کا کہ جو انبیاء ما سبق کے لیے نہ آیا ہو, یا بعد کے حالات کے اعتبار سے ہمارے نبی پر جو احکام نہ آئے ہوں, وہ سارے احکام ہمارے پاس موجود ہیں, سارے احکام ہمارے پاس موجود ہیں. اس لیے نماز, حج, زکوٰۃ, جہاد, صیام, یہ سب احکام انبیاء ما سبق کے پاس دیا چکے ہیں. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, نماز کو تم, روزے کو تم پر اسی طرح واجب کیا جیسا تم سے گزشتگان پر, تمہارے پہلے آنے والوں پر ہم نے روزے کو واجب کیا تھا. نماز کے لیے آپ آیت سن چکے ہیں کہ جہاں باضابطہ طور پر سارے انبیاء کا تذکرہ کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ من ذریت آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذریت ابراہیم و اسماعیل, اور پھر اس کے بعد یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے آیات الہی کی تلاوت کی, روتے روتے سجدے کیے. ہم نے سب کو حکم دیا, ہم نے سب کو حکم دیا کہ وہ نماز کو قائم کریں اور زکوٰۃ دیں. عیسیٰ کے متعلق آپ نے کل آیت سن لی کہ حضرت عیسیٰ نے کہا اوسانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا, مجھے وصیت کی گئی, مجھے حکم دیا گیا کہ میں نماز پڑھوں اور زکوٰۃ دوں جب تک کہ میں زندہ ہوں. تو یہ احکام تھے, مگر صرف اتنا ہے کہ ممکن ہے زکوٰۃ کا نصاب اس وقت کچھ اور ہو, ممکن ہے نماز کی رکعتیں اس وقت کچھ اور ہوں, آپ کے لیے ممکن ہے کچھ رعایت ہوئی ہو, اور آہستہ آہستہ اس طرح سے جب دین کی تکمیل تک سارے احکام مکمل ہو گئے تو اسی طرح سے نماز, روزے, حج, زکوٰۃ, جہاد کے احکام کو بھی مکمل کر دیا گیا. اس سلسلے میں ایک امر جس کی وضاحت شروع ہونے نہ پائی تھی کہ وہ ختم ہو گیا کل, وہ ایک امر ہے اور اسی کی طرف توجہ چاہتا ہوں. واستعینوا بالصبر والصلاۃ, مدد مانگو, استعانت کرو صبر و صلات سے. استعانت یعنی اعانت, طلب کرنا. مدد مانگو صبر و صلات سے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, مگر یہ امر بڑا گراں ہے, صرف ان لوگوں پر گراں نہیں ہے جو خضوع و خشوع رکھتے ہیں. عبداللہ ابن عباس نے روایت کی اور عمار یاسر نے روایت کی کہ اس آیت میں خاشعین سے مراد دو ہستیاں ہیں, ایک محمد, دوسرے علی. یہ غایت المرام کی عبارت ہے, مگر میری منزل کچھ اور آگے ہے, جہاں ایک لفظ پر اور ایک اہم حقیقت پر غور و فکر کی ضرورت ہے. مدد مانگو, صبر سے مدد مانگو, صلات سے مدد مانگو. تو یہ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ مجاز ہے یا حقیقت؟ مجاز ہے تو ثابت کرنا پڑے گا کہ صورت مجاز کیا ہے, کہ نماز اور صبر کے پردے میں کیا ہے. اگر مجاز ہے تو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ صبر و صلات کے پردے میں کیا ہے, اور اگر حقیقت ہے تو پھر کیا یوں کہہ سکتے ہیں کہ آئے صبر
اے سلات، نماز ختم کر کے ظہر عصر کی، مغرب عشاء کی، آپ یہ کہہ سکتے ہیں نماز مجھے بچا لے؟ ہم نے تو کسی کو اس طرح سے کہتے ہوئے نہیں سنا. یا یہ کہ مدد مانگنے کے معنی کچھ بدلے ہوئے ہیں، کہ مدد مانگو، استعانت کرو، یعنی اپنی حقیقت کو بدلو، اپنی کیفیت باطنی کو بدلو، تیری دعا ہے کہ پوری ہو آرزو تیری، میری دعا ہے تیری آرزو بدل جائے. یہ مطلب ہے کہ خود آرزو بدل جائے. تو اس منزل پر اس آئے واقعی دایا کے سلسلے میں بڑے طویل مباحث مفسرین نے کیے. یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، دوسرے سورے کی، اور دو مقام پر یہ آئے واقعی دایا ہے اسی سورے میں کہ صبر و صلات سے مدد مانگو. صبر کی تعویل کرتے ہوئے علماء نے کہا صبر ہوا صوم، صبر روزہ ہے. اب لیجئے، صوم و صلات سے مدد مانگو. صوم و صلات، صوم کی توجیہ کرتے ہوئے علماء نے کہا کہ الصوم روزہ وہ حقیقت رسالت ہے. یہ بھی ٹھیک ہے کہ اگر حقیقت رسالت ہے تو مدد مانگو صوم سے، یا حقیقت رسالت سے کہ اللہ کے رسول آپ کے طفیل میں میری بندگی سنبھل جائے. ممکن ہے، ٹھیک ہے، بہت اچھا. مگر جہاں صلات کی گفتگو آئی ہے وہاں تھوڑی سی حیرت ہے. ابو سلط حروی بیان کرتا ہے کہ مروں میں، زمانے قیام خراسان میں، علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ وسلام علیہ سے کسی نے امامت کی تعریف پوچھی. آپ نے امامت کی تعریف کی، طویل خطبہ دیا، اور اس خطبے میں ارشاد فرمایا الامامہ هو اس الاسلام النامی و فرعہ السامی. اسلام جو نمو پذیر ہے اس کی جڑ امامت ہے. نمو پذیر امامت، اسلام کی جڑ امامت ہے. وہ فرع السامی، اور اس کی پھیلنے والی شاخ ہے جو سب پر سایہ کنا ہے. وبالامامہ، یہ امام رضا کے ارشادات، وبالامامہ تمام الصلاتی والزکاتی والجہاد، اور امام ہی سے نماز بھی پوری ہوتی ہے، زکات بھی پوری ہوتی ہے، جہاد بھی پورا ہوتا ہے امام رضا سے. اس کے بعد ایک اور کتاب ہے، اور اس کتاب میں بہت ہی عجیب منزل پہ پہنچ کر سلمان و جندب جندب پکارتے ہیں حضرت ابو ذر کو، اور جان پہچان کے لوگ، نزدیک کے دوست احباب ان کو جندب پکارتے ہیں، کہ جس سے اخلاص معلوم ہو. یہ دونوں حاضر ہیں امیر المومنین کے پاس، اور ایک مرتبہ سلمان و جندب دونوں نے کہا کہ آپ کی معرفت نورانیت کے ساتھ کیا ہے. علی سے پوچھا کہ آپ کی معرفت نورانیت کے ساتھ کیا ہے. ارشاد میں یا سلمان و یا جندب، معرفتی بن نورانیہ معرفت اللہ. اے سلمان و اے جندب، میری معرفت نورانیت کے ساتھ اللہ کی معرفت. ومن اقام ولایتی اقام الصلاۃ، اور جس نے میری محبت کو قائم کیا اس نے نماز کو قائم کیا. دیکھیے، غلط فہمیاں نہ ہوں، اب جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جائیں گے پریشانیاں اور دشواریاں پیدا ہوں گی، مگر پھر یہیں سے میں ایک جملہ معترضہ کے ساتھ
آپ پر واضح کر دوں کہ میری ولایت کو جس نے قائم کیا اس نے نماز کو قائم کیا، نماز کو قائم یعنی اس کے معنی یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ صرف محبت ہی محبت، نماز نہیں، ضرورت نہیں ہے نماز کی، یہ نہیں کہا ہے، کہا یہ ہے کہ جس نے میری ولایت کو قائم کیا اس نے نماز کو قائم کیا. اور اگر میں کسی شہید کو یہ کہوں کہ اشہد انک قد اقمت الصلاۃ، میں گواہی دیتا ہوں کہ تو نے نماز کو قائم کیا، تو اس کے معنی یہ کہ اس نے ولایت علی کو قائم کیا ہے. من اقام یا سلمان یا جندب من اقام ولایتی فقد اقام الصلاۃ، اس نے نماز کو. اور اس کے بعد وہ مشہور خطبہ امیر المومنین کا کہ جس کو خطبۃ البیان کہتے ہیں، کہ جس کے متعلق علماء عامہ نے بھی مختلف مقامات پر اس کے بعض اقتباسات کی تشریح کی ہے، اور علماء عرفا نے تو پورے پورے خطبے کو بیان کیا اور تشریح کی. ایک مقام پر اسی خطبے کے دوران، جس مقام پہ کہا انا النبا العظیم، انا الصراط المستقیم، انا العلی العظیم، اور اسی طرح سے بے اختیار کہا انا صلاۃ المومن. مومن کی نماز میں ہوں. ایک اور درجہ بڑھ گیا، وہاں یہ تھا جس نے ولایت کو میری قائم کیا اس نے نماز کو قائم کیا، اب یہ کہتے ہیں مومن کی نماز میں ہوں. تو کیا مومن ابھینی کی صورت دیکھتا رہے؟ مومن کیا ابھینی کا ذکر کرتا رہے؟ مومن ابھینی کی یاد میں ڈوبا رہے، نماز نہ پڑھے؟ نہیں، اس کی یہ معنی نہیں ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ وہ جو میری محبت میں مبتلا ہے، وہ جان رہا ہے، وہ جان رہا ہے کہ نماز اور علی ساتھ ساتھ ہیں. اب یہ سب چیزوں کے بعد آخری تفسیر، الصبر ہوا رسول اللہ، الصلاۃ ہوا علی ابن ابی طالب. اب اس طرح سے یا رسول اللہ بھی جائز ہے، یا علی بھی جائز ہے. واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد مانگو صبر سے اور صلاۃ. مگر یہ مشکل ہے، بہت مشکل ہے، آسان کام نہیں ہے. وہ تو پہلے یا پہ ہی گھبراتے ہیں، مدد کیا مانگیں. ان کو یہ حرف ندا پریشان کر رہا ہے کہ آپ نے کس کو آواز دے دی، وہ تو نظر نہیں آتے. یہاں نگاہوں کا یہ عالم ہے کہ میں نے آغاز ہی کیا تھا، پروردگار ہماری آنکھوں کو نور عطا کر، نور عطا کر. تو جہاں نور نہیں ہے وہاں آنکھیں دیوار پہ رکتی ہیں، وہاں آنکھیں حد زمان و مکان پہ رکتی ہیں، آنکھیں توقیت کو ڈھونڈتی ہیں کہ وقت ختم ہوا، آنکھیں بند ہو گئیں. نہیں، جہاں آنکھوں میں نور آیا، جہاں دل میں روشنی پیدا ہوئی اور دل کی آنکھوں نے دیکھا، اور جہاں دل کی آنکھوں نے حجاب نور کو چاک کیا اور دوام اتصال حضرت تک پہنچنے کی کوشش کی اور دائمی اتصال پایا، وہاں یا کہہ کر کسی کو آواز دینا، وہ خود بخود انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے، خود بخود آسان ہو جاتا ہے. کس مقام محویت پر غالب نے کہہ دیا تھا، یا رب زی یا علی نشناسم قلندرم. کوئی یا رب کہے میں یا علی کہتا ہوں، مجھے دونوں میں کوئی فرق نظر ہی نہیں آ رہا. یا رب یا علی نشناسم قلندرم، ایک محض
آب گینا ہو ساگر برابرم، ایک ہی میں ہے، وہ آپ گینے سے آئے یا ساگر سے آئے، ایک ہی میں ہے، یا رب یا علی نشنا سم قلندرم، یا رب کہو یا علی کہو. بہرحال یہ غالب کا نقطہ نگاہ ہے. اب وہ ظاہر ہے وہ اپنے آپ کو تو منصور فرقہ علی اللہ امنم کہتے ہیں، ہم کہاں تک ان کے پیچھے جائیں اور کیسے ان کے لیے یہ طے کریں کہ وہ حق پر تھے. مگر قرآن کی آیتیں جہاں تک زیر بحث ہیں اور نصوص معصوم جہاں تک زیر بحث ہیں، وہاں یہی طے پایا کہ ان کی محبت کے بغیر نماز نہیں ہے. یہ خلاصہ، ان کی محبت کے بغیر نماز نہیں ہے. اور اب پڑھے جائیے نماز پہ نماز، ساری رات عبادت کی، 10-20 رکعت کی کیا بات ہے، ساری رات کھڑے ہو جائے، مگر دل جو خالی ہے، دل جو خالی ہے اس کو کیا کیجئے گا؟ اس واسطے کہ جہاں بے بصیرت نماز پڑھتا ہے، بے بصیرت نماز پڑھتا ہے، وہاں صحیح معنی میں عقل سے دور ہو کے پڑھتا ہے، عقل سے دور ہو کے پڑھتا ہے، اور بے عقل پر نماز ہے ہی نہیں. نماز، روزہ، حج، زکات، جہاد سب عقل کے ساتھ ہے، سب عقل کے ساتھ ہے. وہ اول ما خلق اللہ العقل، سب سے پہلے خدا نے عقل کو پیدا کیا. اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے خدا نے میں نے نور کو پیدا کیا. ان نور هو العقل، وہ نور عقل ہے. دو حصے ہو تو ایک نور ہے، 14 حصے ہو تو ایک عقل ہے. اس کے 14 حصے ہو جائیں نور کے تو عقل ایک ہی ہے، ایک ہی ہے. اس عقل کے ساتھ بندگی چاہیے. عقل کی تعریف کی گئی، اور جہاں تک آپ نے مجھے سنا ہے مختلف مقامات پہ، راوی نے پوچھا ہے کہ فرزند رسول عقل کی تعریف کیجئے، ارشاد فرمایا العقل ما عبید به الرحمن وقت سب به الجنان. عقل وہی ہے جس سے رحمان کی بندگی کی جائے، جس سے ابدی نعمتوں کا اکتساب کیا جائے، اس کو عقل کہتے ہیں. تو معصوم کے پاس عقل کے معنی یہ ہے کہ عقل کے ساتھ بندگی ہو، عقل کے ساتھ بندگی ہو. اصول کافی میں یہ واقعہ موجود ہے، اصول کافی میں لطیفہ نہیں ہے، اصول کافی میں معصوم فرماتے ہیں کہ موسیٰ ایک طرف سے گزرے اور ایک شخص کو بندگی کے عالم میں مہو پائے، کھڑے ہو گئے. موسیٰ نبی تھے، ظاہر ہے کہ عبدیت نے اونس پیدا کیا. ذرا سی فرصت پائی تو کہا کہ تم کون ہو؟ کہا میں موسیٰ ہوں. کہاں سنا ہے؟ نام سنا ہے، نام سنا ہے. مجھے فرصت نہیں ہے، فرصت نہیں ہے، بندگی مصروف. تو موسیٰ نے کہا میں جا رہا ہوں وادگاہ پر، میقات پر، کوئی تمنا ہے؟ کا موسیٰ 40 برس ہو گئے دعا کرتے کرتے، دعا قبول نہیں ہوئی، دعا قبول نہیں ہوئی. موسیٰ آئے وادگاہ پر، پروردگار تیرے بندے نے 40 سال تجھے پکارا ہے اور اس طرح کا پکارنے والا بندہ دعا قبول نہیں ہوتا. حکم موسیٰ واپس جاؤ اس کے پاس، کچھ وقت اس کے ساتھ گزارو تاکہ اس کا جواب ملے. موسیٰ آئے وہیں کچھ رک گئے، جب اس کو فرصت ملی
وہ آیا اور کہا موسا کیسے مقام پسند آیا؟ تو کہنے لگے ہاں مقام بہت اچھا ہے اور خصوصاً سبزہ بہت ہے. کہا موسا اسی سبزے کے لیے تو دعا کر رہا تھا کہ خداوند عالم اگر اپنے گدھے کو بھیجتا جس کے وہ سواری کرتا ہے تو وہ آ کے یہ گھاس کھا سکتا تھا اور اس کے لیے اچھی غذا فراہم ہو سکتی تھی. تو موسا نے توبہ کی کا پروردگار سچ ہے یہ بغیر عقل کے عبادت کر رہا ہے, یہ اتنا بھی نہیں جانتا کہ تیرے لیے سواری لازم ہے یا نہیں ہے. ساری زندگی اس کی گزر گئی اب بھی یہ سمجھتا ہے کہ تجھے سواری کی ضرورت ہے, تو آتا اور جاتا ہے. کہ مالک میں معافی چاہتا ہوں. ارشاد ہوا عقل وہ ہے ما عبیدہ بہ الرحمان وقتوں سے باب الجنان, عقل ہی سے رحمان کی عبادت کی جاتی ہے. اب رات بھر اگر کوئی بندگی کرے اور عقل نہ ہو عقل نہ ہو تو ظاہر ہے کہ سجدوں کے نشان بھی ہوں گے اور چہرے پر بندگی کی یبوست بھی ہوگی. آپ اس اصطلاح کو سمجھ رہے ہیں, مسجد سے نکلنے والے جب بہت زیادہ نماز پڑھ کے نکلتے ہیں تو چہرے پر ایک یبوست پیدا ہو جاتی ہے, ایک قسم کا غصہ پیدا ہو جاتا ہے. یعنی وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتے, ہم تو اللہ کی بندگی کرتے آ رہے ہیں. حالانکہ کمال بندگی کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ اخلاق انتہائی کمال پہ پہنچ جائے. ارے جس کی معرفت سے تم نے عبادت کی وہ اپنی رسالت کی وجہ یہ نہیں بتلاتا کہ شریعت کی تکمیل کے لیے آیا ہوں. وہ کہہ رہا ہے بوئستو لأتمم مکارم الاخلاق, میں مبعوث ہوا ہوں کہ اخلاق کو درجہ کمال پہ پہنچاؤں. آپ نے چار سجدے کیا کر لیے, آپ کے پیشانی کی شکن ہی نہیں مٹتی, ابرو کے بل ہی نہیں مٹتے. جس سے بات کرتے ہیں تو اس نے تبختر سے بات کرتے ہیں کہ جیسے واقعی اللہ پہ بڑا احسان کر دیا ہے, طبیعت میں اتنا. اسی واسطے ایک خاص لفظ قرآن میں آیا ہے عبوسن قم تریرا. بہرحال عقل کے ساتھ عبادت, عقل نہیں ہے عبادت نہیں ہے. آج بھی ظاہر ہے شب نزول قرآن شب قدر, ہمارے پاس بھی تذکرہ ہے, ہمارے پاس بھی اعمال ہیں. ظاہر عالم اسلام مصروف ہے اور فکر میں ہوں گے کہ اس رات کو کس قدر کے ساتھ بسر کیا جائے. لیکن میری گزارش یہ ہے کہ یہ رات اور ہر رات اب جو بھی وقت باقی ہے اس کو بندگی میں معبود کی صرف کیا جائے بشرطے کہ عقل ہو, بشرطے کہ عقل اور وہ عقل مظہر ولایت بنے, ولایت کی مظہر ہو, ولایت کو ظاہر کرنے والی ہو, مظہر نہیں مظہر ولایت ہو. کہ جہاں عقل بتلائے کہ ہم اتنی قربت تامہ رکھتے ہیں ولایت سے, کیونکہ ولایت نے بھی اعلان کیا ہے کہ ہم عقل ہیں. تو مومن کی عقل ہمیشہ عقل ولایت سے قریب تر رہتی ہے. اسی لیے کہا گیا اتقوا بفراست المومن فانه ينظر من نور اللہ, مومن کی فراست سے ڈرو یا اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. بس زیادہ زحمت نہیں دوں گا, صرف یہ باتیں اہم تھیں. خطبہ افتخار, خطبۃ البیان, بصائر الدرجات, انوار الابصار, بحر المعارف اور اصول کافی, جن کتابوں کے میں نے حوالے دیے, ان سب کے مباحث کا ایک ہی نتیجہ ہے, وہ یہ کہ بندگی اپنی مرضی سے نہ ہو, اس کی مرضی سے. اس کی مرضی یہ ہے کہ بندگی کے یہ اوقات ہیں تو انہی اوقات پہ بندگی ہو, انہی اوقات پر بندگی ہو. صبح کی نماز ظہر کو نہ پڑھیں, ظہر کی نماز رات کے 12 بجے نہ پڑھیں, یا ساری نمازوں کو ملا کے سونے سے پہلے نہ پڑھیں. بھائی دن بھر مصروف تھے آپ پڑھیں گے, یہ کسی اور کے لیے چھوڑ دیجئے, آپ کے لیے تو جائز نہیں ہے. تو اب اس طرح سے
جب آپ نے دیکھا کہ اوقات ہر نماز کے لیے معین، نصاب زکات کے لیے معین، دن ماہ سیام کے معین، جہاد کے احکام معین ہیں، اذن امام سے لے کر آخر احکام اسیری تک ہر شے بندگی کی حدود میں ہے، الا ولایت، یعنی محبت کی نہ حد ہے، نہ وقت ہے، نہ صبح ہے، نہ سحر ہے، نہ شام ہے، نہ ظہر ہے، نہ مغرب ہے، نہ عشاء ہے، ہر ایک وقت کے لیے واجب ہے، تو ہر نماز کے ساتھ لگی رہے۔ زکات کے ساتھ رہے، جہاد کے ساتھ رہے، اور اسی واسطے اسی محبت کو کہا معرفت امام لازم ہے، معرفت امام کے بغیر کچھ نہیں۔ تو اب آپ آخری منزل پر سمجھ گئے، کوئی عبادت بغیر قید وقت نہیں ہے، کوئی عبادت بغیر قید وقت نہیں ہے، الا مودت کے، مودت کا کوئی وقت نہیں ہے، مودت وہ ہے جو فطرت کے ساتھ ہے، فطرت کے ساتھ ہے، سو رہا ہے تو مودت ہے، اس لیے کہ خواب میں بھی وہی ہے، جاگ رہا ہے تو مودت ہے، طفلی، جوانی، ضعیفی، سب مودت کے ساتھ، نہیں قبر میں ہے، قبر میں عمل سب ختم ہو گئے۔ الدنیا عمل ولا حساب، والآخرہ حساب ولا عمل، دنیا عمل ہے حساب نہیں ہے، آخرت حساب ہے عمل نہیں ہے۔ قبر پت میں پہنچے کا روکو، روکو اس کے عمل کو روکو، خط فاصل پڑ جاتا ہے کہ یہاں تک، یہاں تک، مگر سوائے ایک امر کے، کہ حاکم منکر نکیر نے پوچھا تو کون ہے، اور مودت نے جھنجوڑا، مودت نے جھنجوڑا، جواب کیوں نہیں دیتا، بتلا دے تو کون ہے، تو کون ہے، تو وہ ان تمام سوالات کا جواب نہیں دیتا، رب کون ہے اور نبی کون ہے اور کتاب کیا ہے اور قبلہ کیا ہے، وہ صرف ایک جواب دیتا ہے کہ میں اس کا ہوں، میں اس کا ہوں، اور اس کے ساتھ ہی وہ یہ محسوس کر لیتے ہیں کہ ہاں یہ ہے۔ تو ایسے موقع پہ، ایسے موقع پہ آپ کے ائمہ فرماتے ہیں کہ عمل تو رک جاتا ہے قبر تک، مگر مودت بعد موت سات مقام پہ کام آتی ہے، قبر میں سوال منکر و نکیر کے بعد، قبر سے اٹھائے جائیں گے جب محبت کا عمل، نفخ سور کے وقت محبت گھبراہٹ پیدا نہ ہونے دے گی، دنیا چیخ اٹھے گی الا من شاء اللہ، مگر یہ کہ جس کے لیے خدا چاہے، پھر اس کے بعد فضا اکبر، قیامت کی ہراسانی، مودت رکھنے والے کو قیامت کی ہراسانی اور پریشانی نہیں ہے، لا یحزنہم الفزع الاکبر، دیکھ رہے ہیں، ان الذین سبقت لهم منا الحسنى، جن کو ہماری طرف سے حسنا بڑھ کے گھیر لے، میں لفظ کو تکرار سے پھر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنہا مبعدون، جس کو ہماری طرف سے حسنا گھیر لے، یہ حسنا کیا چیز ہے، آئے مودت نے بتلایا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا ومن یقترف حسنۃ نزد له فیها حسنا، یہ
یہ سورہ شورا کی آیت ہے، ابھی آیت مکمل نہیں ہوئی، اس کے بعد پھر ایک اور ٹکڑا ہے. تو جس کو معدت ہے وہ نیکی کماتا ہے، جو نیکی کماتا ہے ہم اس کی نیکیوں میں اور اضافہ کر کے حسنا بنا دیتے ہیں. اور ارشاد ہوا جس کو بڑھ کے حسنا ہماری طرف سے نیکیاں گھیر لیں تو وہ شور محشر سے دور، شور محشر سے دور ہے. وہاں بھی محبت کا عمل، میزان میں محبت کا عمل، میزان میں کام آئی. آراف کی بلندیوں پر کوئی ٹٹول رہا ہے، یعرفون کلا بسیماہم، کہ پیشانیوں کو دیکھ کے پہچانیں گے، مودت کام آئے گی. اور اس کے بعد آخری منزل جب قسیم جنت و نار کھڑے ہوگا اور آواز دے گا جہنم کو، خذی ہذا ہذا عدوی. نہیں، کسی کتاب میں یہ نہیں بتلایا کہ خالدین فیہا ابدا، جنت میں رہیں گے تو بندگی کیا ہوگی. اب صورت بندگی اپنے عروج پہ جا کے فقط مودت ہے. تو یہاں تو آپ گھبرا گئے کہ بولنے والے کا یہ مفہوم تو نہیں ہے کہ فقط مودت، تو میں توبہ کرتا ہوں، نہیں مودت، نہیں نماز، مگر جنت میں فقط مودت. خداوند عالم بھکت محمد و آل محمد آپ سب کو صحت و عافیت سے رکھے. پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا مملکت پاکستان کی حفاظت فرمائے، توجیل فرمائے.